ایف آئی اے کی اہم کاروائی کے حوالے سے اپ ڈیٹ کرتے چلے، لاہور ایئرپورٹ پر ایف آئی اے نے ملائیشیا سے آنے والے مسافر امداد علی کو گرفتار کر لیا ہے۔ ایف آئی اے کے مطابق ملائیشیا میں امداد علی کا پاسپورٹ گم ہوا اور وہاں زائد المدت قیام پذیر تھا۔ گرفتار ملزم سے مزید تفتیش جاری ہے۔ اہم کاروائی کے حوالے سے اپ ڈیٹ کرتے چلیں، آپ کو بتاتے چلیں کہ ایف آئی اے کی جانب سے اہم کاروائی منظر عام پر آئی ہے۔ لاہور ایئرپورٹ پر ایف آئی اے نے ملائیشیا سے آنے والے مسافر امداد علی کو گرفتار کر لیا ہے۔ ایف آئی اے کے مطابق ملائیشیا میں امداد علی کا پاسپورٹ گم ہوا اور وہاں زائد المدت قیام پذیر تھا۔ گرفتار ملزم سے مزید تفتیش جاری ہے۔ لاہور ایئرپورٹ سے آپ کو اپڈیٹ کریں کہ لاہور ایئرپورٹ پر ایف آئی اے نے ملائیشیا سے آنے والے مسافر امداد علی کو گرفتار کر لیا ہے۔ ایف آئی اے کے مطابق ملائیشیا میں امداد علی کا پاسپورٹ گم ہوا اور وہ وہاں زائد المدت قیام پذیر رہا ہے۔ گرفتار ملزم سے مزید تفتیش اس وقت جاری ہے۔ اہم خبر ہے جو آپ تک پہنچا رہے ہیں، لاہور ایئرپورٹ پر ایف آئی اے نے ملائیشیا سے آنے والے مسافر امداد علی کو گرفتار کر لیا ہے۔ اسی پر مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہے بیورو چیف لاہور رنگ ایاز شجاع۔ جی ایاز شجاع، اپڈیٹ کیجیے گا اس ایف آئی اے کی کارروائی کے حوالے سے۔ جی ایاز شجاع، آپ ہمیں سن پا رہے ہیں، اپڈیٹ کیجیے گا ایف آئی اے کی اس بڑی کارروائی کے حوالے سے۔ ایاز شجاع سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن اس سے پہلے ایف آئی اے کی بڑی کارروائی ہے جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ لاہور ایئرپورٹ پر ایف آئی اے نے ملائیشیا سے آنے والے مسافر امداد علی کو گرفتار کر لیا ہے۔ ایف آئی اے کے مطابق ملائیشیا میں امداد علی کا پاسپورٹ گم ہوا اور وہاں زائد المدت قیام پذیر رہا ہے۔ گرفتار ملزم سے مزید تفتیش اس وقت جاری ہے۔ ایف آئی اے کی کارروائی ہے جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ اسی پر مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہے بیورو چیف لاہور رنگ ایاز شجاع۔ جی ایاز شجاع، بتائے گا ایف آئی اے کی اس بڑی کارروائی کے حوالے سے۔ جی بالکل، امداد جو ہے یہ پی کے پی آئی کی فرائز سے آج جب پہنچا تو اس کے پاس جو سفری دستاویزات تھے وہ جعلی تھے۔ اس نے وہاں ملیشیا میں اپنے اسٹے کے دوران وہاں ظاہر کیا کہ میرا پاسپورٹ گم چکا ہے، جبکہ یہ وہاں پہ اوور سٹے ہوا۔ اس نے جو ویزا حاصل کیا تھا اس سے بہت زیادہ قیام ملائیشیا میں کیا، اس طرح یہ انلیگل وہاں قیام کا مرتکب ہوا اور اس نے دھوکے سے وہاں پہ اپنا جعلی اسٹے کا یہ بیان دیا کہ میرا پاسپورٹ گم چکا ہے، مجھے سب ایمرجنسی سفری دستاویزات جاری کی جائیں جو وہاں کے سفارتخانے سے جاری کی، جس پہ یہ سفر کر کے جب یہاں پہنچا تو ایف آئی اے نے تمام ریکارڈ نکالا جس نے اس کا یہاں سے جو یہاں سے روانگی تھی وہ وقت اور جو اس کا ویزا تھا وہ تمام ڈیٹیلز کمپیوٹر ریکارڈ سے نکل آئیں، جس پہ اس کو گرفتار کر کے مزید قانونی کاروائی کے لیے اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سیل لاہور منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں اس پر مقدمہ درج کر کے مزید کاروائی کی جائے گی۔ جی امداد علی غیر قانونی طور پر ملائیشیا میں قیام پذیر تھا۔ بہت شکریہ بیورو چیف لاہور رنگ ایاز شجاع تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔